अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं तुर्की की मालूमात। जी हाँ नाज़रीन कराम, खुरूज दज्जाल से पहले यानी दज्जाल के आने से पहले तुर्की के साथ क्या होगा, दज्जाल और तुर्की का आपस में क्या ताल्लुक है और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पेशन गोही। जी हाँ नाज़रीन कराम, बहुत ही अहम मालूमात है, तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन कराम, अगर हम हदीस नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रोशनी में दुनिया के मुस्तकबिल को जानने की कोशिश करें तो मुतअद्दिद अक़वाल रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारी रहनुमाई फरमाते मिलते हैं कि मुस्तकबिल में इस दुनिया में इंसानियत को किन किन फितनों का, किन किन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। इन फितनों के बारे में हमें हदीस नबी में वाज़ेह इशारे मिलते हैं। और नाज़रीन कराम, इन्हीं फितनों में से एक और सबसे बड़ा फितना दज्जाल है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ही फरमाया है कि तमाम अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम ने अपनी अपनी उम्मतों को दज्जाल के शर से बचने के लिए खुदा से पनाह मांगने की तलकीन की है। नाज़रीन किराम, दज्जाल और इसके खुरूज से मुताल्लिक हदीसों में तुर्की यानी कुस्तुनतुनिया का जिक्र भी मुतअद्दिद बार मिलता है। तो नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम वही जानने की कोशिश करेंगे कि दज्जाल और तुर्की में आपस में क्या ताल्लुक है और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तुर्की से मुताल्लिक क्या पेशन गोही की थी। नाज़रीन कराम, दज्जाल की आमद के बारे में जिस हदीस का हवाला दिया जाता है वो जनाब हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत हदीस है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक अहले रोम अमाक और दावत में पड़ाव नहीं डाल लेते तब तक क़यामत नहीं आएगी। अमाक और ताबक मुल्क शाम में वाक़े है। जब मदीने से एक लश्कर उनके मुकाबले के लिए पहुंचेगा तो रोमी कहेंगे कि तुम हमारे और इनके बीच में मत आओ क्योंकि ये तो अपने दीन से फिर चुके हैं। तो जवाब में फिर मुसलमान कहेंगे कि खुदा की कसम, हम अपने मुसलमान भाइयों को तुम्हारे सामने बेयारो मददगार नहीं छोड़ेंगे। फिर वो उनके साथ जंग भी करेंगे और उनमें से 1/3 हिस्सा पीठ फेर कर जहन्नुम का मुस्तहिक बन जाएगा और 1/3 शहादत पा लेगा, जबकि 1/3 हिस्से को रोमियों के मुकाबले में फतह हो जाएगी और फिर इसके बाद मुसलमान कभी इंतशार के शिकार नहीं होंगे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया है कि फिर मुसलमान कुस्तुनतुनिया को फतह कर लेंगे। फतह कर कर जब मुसलमान माले गनीमत समेटने में मसरूफ होंगे तब शैतान झूठी आवाज़ बुलंद करेगा कि तुम्हारे घरों में दज्जाल दाखिल हो चुका है। जब मुसलमान ये सुनकर वापस अपने घरों की जानिब पलटेंगे तो इस दौरान दज्जाल का नुज़ूल हकीकत में हो चुका होगा। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल मशरिक की ज़मीन में है और वहीं से वो खरूज करेगा, जिसको आज हिरासान कहा जाता है, जो कदीम ईरान का हिस्सा हुआ करता था। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बैतुल मुक़द्दस की आबादी मदीने में खराबी का पेश खेमा साबित होगी और मदीने की खराबी जंगों का सबब बन जाएगी और जंगों का इख्तिताम कुस्तुनतुनिया की फतह पर हो जाएगा। इस सूरत हाल को देखते हुए दज्जाल के खुरूज पर मुसलमान इसके खिलाफ जंग की तैयारी करेंगे और जब मुसलमान नमाज के लिए अपनी सफ़ों को दुरुस्त करेंगे तो यही वो वक्त होगा जब खुदाए जुल जलाल मुसलमानों की मदद के लिए हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को आसमान से नाजिल फरमाएगा। दज्जाल हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को देखकर ही नमक जिस तरह पानी में घुलता है उस तरह घुलने लगेगा, यानी दज्जाल शदीद खौफ में मुब्तला हो जाएगा। दज्जाल पर यह खौफ इस कदर तारी हो जाएगा कि अगर आप यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल ना भी करें तलवार से तो दज्जाल उनके खौफ से ही मर जाएगा। लेकिन हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करके अपनी खून से रंगी हुई तलवार तमाम मुसलमानों को दिखा देंगे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेशतर हदीस में तुर्कों का जिक्र मिलता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस वक्त तक क़यामत कायम नहीं होगी जब तक तुम ऐसी कौम से ना लड़ोगे
جن کے جوتے بال کے ہوں گے، اور جب تک تم قوم ترک سے نہ لڑو گے جو چھوٹی چھوٹی آنکھوں والے، سرخ چہرے والے، چپٹی ناکوں والے ہوں گے۔ ان کے چہرے گویا ہتھوڑوں سے پیٹی ہوئی ڈھال کے مانند چوڑے چپٹے ہوں گے، اور ان کے جوتے بال کے ہوں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور حدیث میں ارشاد فرمایا ہے کہ مدینے کو عمدہ حالت میں چھوڑ دیا جائے گا، حتیٰ کہ نوبت یہ ہو جائے گی کہ ایک کتا یا بھیڑیا مسجد میں داخل ہو جائے گا اور پھر کسی ستون یا ممبر پر پیشاب بھی کر دے گا۔ صحابہ نے اس وقت عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ فرمائیے کہ اس زمانے میں مدینے کے پھل کس کام میں آئیں گے؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ پرندے اور درندے ان پھلوں کو کھائیں گے۔ ناظرین کرام، اس حدیث میں نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جن واقعات کا ذکر فرمایا ہے وہ ترتیب سے رونما ہوں گے۔ سب سے پہلے بیت المقدس کی آبادی اور عمارتی کثرت سے اس کی وسعت اور لوگوں کا اس شہر میں کثرت سے آباد ہونا، پھر اس کے بعد یثرب یعنی مدینہ طیبہ کا برباد ہونا، یعنی لوگوں کا مدینہ شریف میں رہائش سے گریز کرنا، اور مدینے میں جدید تعمیرات کا سلسلہ رک جانا۔ اور ناظرین کرام، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ تمام چیزیں آج مدینے میں رونما بھی ہو رہی ہیں۔ لوگ بتدریج وہاں پر کم ہو رہے ہیں اور آبادی میں اضافے کا سلسلہ بھی رک چکا ہے۔ مدینے کے باشندوں کی ایک بڑی تعداد آہستہ آہستہ سے وہاں سے دوسرے شہروں میں منتقل ہو رہی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم نے ایک شہر کے متعلق سنا ہے کہ اس کی ایک جانب خشکی ہے اور ایک جانب سمندر ہے؟ تو صحابہ کرام نے فرمایا، ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک بنو اسحاق کے 70,000 لوگ اس کو فتح نہ کر لیں گے۔ جب وہ وہاں پہنچ کر اتریں گے تو وہ کسی بھی قسم کا اسلحہ استعمال نہیں کریں گے اور نہ ہی تیر اندازی کریں گے۔ وہ کہیں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تو اس شہر کی جانب کا ایک علاقہ فتح ہو جائے گا۔ حضرت ثور فرماتے ہیں کہ جہاں تک مجھے معلوم ہے تو آپ نے یہ فرمایا ہے کہ سمندر والی جانب فتح ہو جائے گی۔ پھر وہ دوسری بار کہیں گے لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، تو اس کی دوسری جانب بھی فتح ہو جائے گی۔ پھر وہ تیسری بار یہی کہیں گے تو شہر ان کے لیے کھل جائے گا اور وہ اس میں داخل بھی ہو جائیں گے اور مال غنیمت حاصل کر لیں گے۔ جس وقت وہ مال غنیمت تقسیم کر رہے ہوں گے تو کوئی انہیں پکار کر کہے گا کہ دجال نکل آیا ہے، تو مسلمان ہر چیز کو چھوڑ کر اپنے گھروں کو لوٹ آئیں گے۔ ناظرین کرام، ان حدیثوں سے واضح ہوتا ہے کہ ترکی کو بنا جنگوں کی جدوجہد کے اور کسی بھی قسم کے خون خرابے کے بغیر کیسے فتح کیا جائے گا، اور یہ تکبیریں قسطنطنیہ میں ہی بلند کی جائیں گی۔ ان روایات سے یہ بات بھی واضح ہو جاتی ہے کہ آخری زمانے میں شام اور ترکی کا ایک اہم کردار ہے، لیکن جو ترتیب اور اس کا جو نقشہ ہے جو نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بتایا ہے، اس کے مطابق تو یہ جگہ اب اس امت کے پاس کچھ دیر کی ہی مہمان ہے۔ قسطنطنیہ کے حوالے سے ایک اور جگہ پر آپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بشارت دی ہے کہ میری امت کا پہلا لشکر جو کیسر کے شہر قسطنطنیہ پر چڑھائی کرے گا ان کو بخش دیا جائے گا۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ قسطنطنیہ اور روم میں کون سا شہر پہلے فتح ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہرکل کا علاقہ قسطنطنیہ پہلے فتح ہوگا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ تو سلطان محمد فاتح کی فتح کی صورت میں مسلمانوں کی قسمت میں آ چکی ہے، لیکن حدیث تو قسطنطنیہ کی ایک بار پھر سے فتح کی بشارت دیتی ہیں۔ یہاں پر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ترک 2 مرتبہ خروج کریں گے، اور جب وہ دوسری مرتبہ خروج کریں گے تو وہ اپنے گھوڑے دریائے فرات پر باندھ دیں گے، اور اس کے بعد ترک نہیں رکیں گے۔ دوسری مرتبہ قسطنطنیہ کی فتح کی ترتیب رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے انتہائی وضاحت سے بتائی ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بیت المقدس کی آبادی مدینہ کی بربادی،
اور مدینہ کی بربادی تو جنگ عظیم کی شروعات ہو جائے گی۔ یہ معرکہ شروع ہوا تو پھر قسطنطنیہ فتح ہو جائے گا، اور جب قسطنطنیہ فتح ہوگا تو دجال کا خروج بھی ہوگا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ہاتھ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ران پر مارا اور فرمایا، یہ ایسے ہی یقینی ہے جیسے تمہارا یہاں پر ہونا یا بیٹھنا یقینی ہے۔ بے شک حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ سچ ہوتا نظر آ رہا ہے، اور آج بالکل ویسا ہی ماحول پیدا ہو چکا ہے جیسا کہ 1450 سال پہلے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو تمام تر فتنوں سے اور شرعی طاقتوں سے ہمیشہ محفوظ رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چینل والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔